فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا ايها الذين امنوا ان تطيعوا فريقا من الذين اوتوا الكتاب يردوكم بعد ايمانكم كافرين وكيف تكفرون وانتم تتلى عليكم ايات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي الى صراط مستقيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا وعزنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. آج کے درس کی پہلی آیت ہی نہایت اہم ہے, اور یوں کہا جا سکتا ہے کہ یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 177 جو ہمارے مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب میں درس نمبر 2 کے طور پر شامل ہے, گویا کہ اس کا لب لباب, اس کا خلاصہ, اس کا حاصل اس ایک آیت میں, اس سورہ مبارکہ میں بھی آ گیا. اور یہ گویا کہ ان سورتوں کے آپس میں جوڑے ہونے کے لیے ایک اور شواہد میں سے ایک اور گویا کہ گواہی ہے. آیت آپ کو یاد ہوگی, سورہ بقرہ کی 177 آیت قرآن حکیم کی جامع ترین آیات میں سے ہے. لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله العظيم. یہ عظیم آیت, بلکہ یکی از عظیم ترین آیات قرآنیہ, نیکی کے تصور کو بتمام و کمال واضح کر رہی ہے.
نیکی کا ایک تصور کہ جو عام طور پر معاشروں میں ہوتا ہے، جزوی تصور، ایک مذہبی لوگوں کا تصور ہوتا ہے، عبادات کو سارا اس کے اندر اہمیت کا عمل دخل ہوتا ہے۔ عام لوگ جو ہیں جدید تعلیم یافتہ مثلا ہمارے معاشرے میں، وہ کہیں گے صاحب سچ بولنا چاہیے، جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، باقی نماز روزے کا کیا ہے، وہ کسی نے کر لیا تو اپنے لیے، نہیں کیا تو اپنے لیے۔ ایک تصور جو ہے نیکی کا وہ ڈاکوؤں کا بھی ہے اور جیب قطروں کا بھی ہے اور فاحشہ خواتین کا بھی ہے، جانا عرسوں پر اور وہاں دھمال کھیلنے، وہ ان کے نیکی کا کام ہے، بزرگان دین کے مزاروں پر حاضری دیتی، یا یہ کہ اگر جلوس نکل رہا تعزیے کا تو اس کے آگے آگے کالے کپڑے پہن کر چل رہی ہیں یا اس کے لیے سبیلیں لگا رکھی ہیں، وہ ان کا تصور نیکی ہے۔ تو نیکی حقیقت میں کیا ہے فی الواقع؟ وہ آیت تو خود نہایت جامع آیت ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا، لیکن یہ کہ اس میں اہم ترین بات یہ آئی تھی سامنے کہ نیکی کی روح تو ہے ایمان، لیکن نیکی کے جو مظاہر ہیں ان میں اولین مظہر ہے انسانی ہمدردی کا وہ جذبہ، کہ جس کے تحت انسان اس مال کو جو خود اسے محبوب ہو، وآت المال علی حبہ ذوی القربی والیتامی والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب، قرابت داروں کو، یتیموں کو، مساکین کو، محتاجوں کو، مقروضوں کو، غلاموں کے آزاد کرانے میں اور مسافروں کو دے سکے اپنا مال۔ یہ گویا کہ جو مظاہر نیکی ہیں، عملی نیکی، اس میں اہم ترین نیکی ہے۔ یہی بات ہے کہ جو اس آیہ مبارکہ میں بیان ہو گئی، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون۔ یہ جو اسلوب ہے قرآن میں فعل مضارع سے پہلے لام اور نون کو لگا دینا، اس کا یوں سمجھیے کہ نفی کی انتہا ہے۔ جیسے فعل مضارع سے پہلے لام مفتوح اور آخر میں نون مشدد، لا فعلن، یہ گویا کہ کسی چیز کے کرنے کے ضمن میں، کسی چیز کی حتمیت، قطعیت، یقینیت کے لیے اب یہ آخری اسلوب ہے۔ اسی طرح کسی چیز کے ناممکن ہونے کے لیے، کسی چیز کے ناممکن الحصول ہونے کے لیے، یہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم نیکی کو حاصل ہی نہیں کر سکتے، نیکی کے مقام تک پہنچ ہی نہیں سکتے جب تک کہ خرچ نہ کرو ان چیزوں میں سے جو تمہیں محبوب ہیں۔ اب اس آیت میں پہلے تو غور کیجئے، میں اگرچہ اس پر بڑی تفصیلی بحث میں کیا کرتا ہوں اس منتخب نصاب کے درس نمبر 2 میں، لیکن آج پھر میں اس کا تھوڑا سا اعادہ کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ میں نے دیکھا ہے کہ اکثر جگہوں پر جو بھی اہل لغت ہیں یا مفسر حضرات ہیں، انہوں نے اس بر کا ترجمہ کرنے میں، ویسے تو یہ کہ قریب قریب بات آ جاتی ہے، وفاداری، کسی کا حق پورا ادا کرنا، اللہ کا حق آپ پورا ادا کریں تو گویا کہ آپ بر ہیں، ولم کن جبارا شقیا، تو اس طریقے سے میں اپنے والدین کے لیے میں وفادار ہوں، نیک ہوں، ان کے خدمت گار ہوں۔ اسی طرح برم بوالدتی، یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، میں اپنی والدہ کے حق میں بہت ہی خدمت گار، خدمت گزار، بہت نیک، بہت وفادار ہوں۔ لیکن اس لفظ کی اصل حقیقت کو سمجھنا چاہیے کہ بحر کے مقابلے میں بر کا لفظ آتا، بحر و بر۔ بحر میں جب تک انسان ہوتا ہے وہ یوں سمجھیے کہ شیکی ہوتا ہے، ظاہر بات ہے سمندر ہے، سمندر میں لہریں اٹھ رہی ہیں، جہاز ہچکولے کھاتا ہے، کبھی دائیں کبھی بائیں، بڑے سے بڑا جہاز بھی ہچکولے کھائے گا، بڑی بڑی لہریں آ جاتی ہیں، تو گویا کہ بڑی انسرٹنٹی سی ہوتی ہے جب تک کہ آپ سمندر میں ہیں۔ لیکن جیسے ہی آپ کا پاؤں آ جاتا ہے بر پر، یعنی خشکی پر، اب ایک طرح کی شیورٹی، کانفیڈنس، سیلف ایشورنس، اب آپ کو ایک اعتماد ہو گیا، اب وہ خوف اور خطرے کی کیفیت، وہ شیکینس ختم ہو جاتی ہے۔ تو اصل میں دل کی وہ کیفیت، دلی اطمینان، دلی سکون، جو کہ در حقیقت کسی خیر کے کام کے کرنے سے انسان کو حاصل ہوتا ہے، یہ اصل حقیقت ہے کہ جیسے سمندر سے اتر کر اگر جب تم خوشی پر آ جاتے ہو تو تمہارا طبیعت میں ایک اطمینان کی کیفیت ہو جاتی ہے، ایسے ہی کبھی کسی بھوکے کو کھانا کھلا کر دیکھو، تمہیں دل میں وہی ٹھنڈک محسوس ہوگی، وہی اطمینان محسوس ہوگا، وہی ایک انشراح کی کیفیت محسوس کرو گے، خاص طور پر جبکہ تمہیں بھی لالے پڑے ہوئے ہو، تمہارے پاس بھی راشن ختم ہو رہا ہو، اگر اس حال میں کہیں تم نے کسی بھوکے کو بھی اپنے پاس جو بھی کچھ ہے اس میں شریک کر لیا، تو پھر جو کیفیت حاصل ہوگی، روح کو جو بانودگی ملے گی،
جو اس کے اندر ترفع ہوگا، جو اس سے ایک روحانی مسرت حاصل ہوگی، اس کا تم اندازہ کر سکتے ہو۔ تو اسی طریقے سے نیکیاں جو ہیں، جسے ہم کہتے ہیں ورچوز، خدمت خلق کے کام، لوگوں کے دکھوں پر مرہم رکھنے کا کام، لوگوں کے رنج کو شیئر کر لینے کا کام، سمپیتھی، سمپیتھی انگریزی کا لفظ جو ہے وہ سم اور پیتھی، پیتھوس کہتے ہیں رنج اور غم کو، تو رنج اور غم میں شریک ہو جانا، سمپیتھی، آپ اس کے غم میں شریک ہو گئے، آپ نے اس کے ساتھ شیئر کیا ہے، آپ اس کی دلجوئی کر رہے ہیں، تو گویا کہ اس کا غم آپ نے بانٹ لیا ہے۔ سمپیتھی کے معنی یہ ہے، اصل میں ہمدردی، ہمدردی، درد آپ کا مشترک ہو گیا ہے۔ ہم عصر، ایک ہی زمانے کے لوگ، ہم جماعت، ایک ہی جماعت میں لوگ، ہم درد، وہ لوگ جن کے درد مشترک ہو جائیں، جو لوگ ایک دوسرے کے درد کو محسوس کر سکتے ہیں۔ تو اس زمن میں ایک نظم جو پڑھی تھی میں نے میٹرک میں انگریزی میں، وہ مجھے نہیں بھولتی ہے، وہ بڑی پیاری نظم ہے، چیریٹیز۔ اب چیریٹی کا لفظ آتا ہے انگریزی میں بر کے لیے، نیکی، خیر، بھلائی، کسی کی تکلیف کو دور کرنے کی کوشش، بھوکے کو کھلانا، پیاسے کو پانی پلانا، بیمار کی دوا دارو کرنا، یہ سب کیا چیریٹی ہے، چیریٹیبل ایکٹس۔ چیریٹیز دیٹ سود اینڈ ہیل اینڈ بلیس، اب یہ تین الفاظ دیکھیے، اس نیکی کے کام کرنے سے ایک سودنگ ایفیکٹ ہوتا ہے آپ کے اوپر، اینڈ ہیل، آپ کے اندر کے زخم جو ہیں وہ ان کے اوپر مرہم رکھا جاتا ہے۔ چیریٹیز دیٹ سود اینڈ ہیل اینڈ بلیس آر اسکیٹرڈ اوور دی فیٹ آف مین لائک فلاورس، یہ تو نیکیاں جو ہیں یہ انسانوں کے قدموں میں جیسے پھول کسی نے بکھیر دیے ہو بکھرے ہوئے ہیں، جو شخص چاہے پھول اٹھا لے، پھول کھلے ہیں گلشن گلشن، لیکن اپنا اپنا دامن، وہ جو کھلے ہوئے پھول ہیں یا بکھرے ہوئے پھول ہیں ان کو سمیٹنے کے لیے، ظاہر بات ہے کہ آپ کی جھولی جتنی بڑی ہے اتنی پھول سمیٹ سکیں گے۔ دے آر اسکیٹرڈ اوور دی فیٹ آف مین لائک فلاورس، نو مسٹریز ہیئر، نو اسپیشل بوتھ فار دی ہائی اینڈ ناٹ فار دی لو، ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف امیروں کے لیے ہی صرف اللہ نے یہ چیزیں رکھی ہوں، غریبوں کے لیے نہ ہو۔ غریب اپنی ایک روٹی میں کسی کو شریک کر لے گا تو اسے اس سے کہیں زیادہ مسنت حاصل ہو جائے گی، جبکہ لکھ پتی جو ہے 100 مسلی کھلا دے اور پیٹ بھر کر کھانا کھلا دے، اس کو وہ کیفیت نہیں مل سکتی کہ جو غریب ایک اپنی ایک روٹی کو بانٹ کر اگر کھا رہا کسی کے ساتھ۔ تو یہ کوئی ایکسکلوسیو وہ نہیں ہے کہ یہ صرف امیروں ہی کے لیے ہو، نو مسٹریز ہیئر، نو اسپیشل مون فار دی ہائی اینڈ ناٹ فار دی لو۔ اب یہاں سیملی آئی ہے جسے کہتے ہیں تمثیل، دی اسموک ascends ایز ہائی فرام دی ہارتھ آف اے ہمبل کاٹیج ایز فرام دیٹ آف اے ہاٹی پیلس، ایک بہت شاندار محل ہے اس کی بھی چمنی سے دھواں جا رہا ہے، ایک بےچارے غریب کی کٹیا ہے اس کٹیا میں بھی کوئی چولہا جل رہا ہے اس میں سے بھی دھواں جا رہا، دھواں برابر اوپر جائے گا، اس کے اوپر جانے میں کوئی فرق نہیں ہوگا، چاہے وہ ہاٹی پیلس سے نکل رہا ہو اور چاہے ہمبل کیپ کاٹیج سے نکل رہا ہو۔ اسی طرح ان نیکیوں سے اپنے آپ اپنے باطن کے اندر ایک راحت کا احساس حاصل کر لینا، یہ سب کے لیے کھلا ہوا، کھلا میدان، پھول کھلے ہیں گلشن گلشن، لیکن اپنا اپنا دامن۔ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، وہاں پر بھی ہم نے دیکھا کہ ایمان کی فوراً بعد وہ آت المال علی حبہ ذوی القربا والیتامی، اب یہاں بھی انفاق کو پہلے لائے، اور یہی گویا کہ اصل روح بیان کی، یہاں تو ایک ہی چیز کا بیان ہو رہا ہے، لیکن یہاں نمایاں کیا ہے کہ ایک ہے وہ مال خرچ کرنا جو آپ کو خود پسند نہیں ہے۔ سورہ بقرہ میں جو دو رکوع آئے تھے اس میں بھی اس کی بات آئی تھی کہ اللہ تغمزو فیہ، تم جو ہے اپنا ردی مال نکال کر کسی کو نہ دو غریب کو، کہ جو اگر کسی وقت تم غریب ہو اور تمہیں دیا جائے تو تم کبھی پسند نہیں کرو گے کہ تم وہ مال قبول کرو، اللہ یہ کہ بس صرف اپنی نگاہ بند کر لو اور لے لو، ٹھیک ہے اب جو بھی میں نے ہاتھ دستے سوال دراز کیا تھا اب جو بھی رکھ دیا ہے ٹھیک ہے قبول کر لوں گا، لیکن یہ کہ نہیں، مما تحبون، وہ چیزیں جو تمہیں محبوب ہوں، جو تمہیں پسند ہوں، وہ خرچ کرو گے اللہ کی راہ میں۔ اب انفاق کے بارے میں نوٹ کر لیجیے، بہت مفصل بحثیں ہم کر چکے ہیں کہ انفاق ہے خرچ کرنا، اور خرچ کرنے کی مدیں جو ہیں ان میں ایک ہے غربا مساکین، ان کے لیے خرچ کرنا، اس کے لیے زیادہ طور پر عام طور پر صدقات کے لفظ آتے ہیں، اتائے مال کا لفظ آتا ہے، انفاق کا لفظ آتا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، اللہ کے دین کی مدد کے لیے خرچ کرنا، اللہ کے دین کی نشر و اشاعت کے لیے، اللہ کے دین کی اقامت کی جد و جہد کے لیے صرف کرنا۔ لیکن اس میں بھی بہتر سے بہتر مال نکالو، اعلیٰ سے اعلیٰ مال نکالو، بیشتر مال نکالو، یہ نہیں کہ تھوڑا سا نکال دیا اور اس سے سمجھا کہ بس میں نے حق ادا کر دیا ہے، نہیں، بہتر
اور بیشتر مال نکالو اللہ کی راہ میں. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فان الله به عليم. اب ماں میں عام کر دی, جو بھی تم خرچ کرو گے, جو شے بھی, وہ اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے, اس کی قدر و قیمت سے واقف ہے. جن احساسات و جذبات کے ساتھ تم خرچ کر رہے ہو اس سے بھی واقف ہے. تمہاری دلی جو کیفیات اس وقت ہیں وہ بھی اللہ پر آیا ہیں. اور یہاں ایک نقطہ نکالا ہے بعض مفسرین نے, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ درست بھی ہے اور آج کے ماحول میں بڑا ریلیونٹ ہو گیا ہے, کہ وہ چیزیں بھی کہ جو آپ کے گھر میں بیکار پڑی ہوئی ہیں ان کا بھی کسی کو دے دینا ثواب سے قطعاً خالی نہیں ہے. یہ دوسری بات ہے کہ نیکی کا اعلیٰ مقام, بلند مقام, نیکی کی اصل حقیقت تک رسائی کے لیے تو جو محبوب مال ہے وہ خرچ کرنا ہوگا. لیکن یہ کہ زائدہ ضرورت اگر کوئی مال ہے, یا وہ اب آپ کے دل سے اتر گیا ہے, کپڑا ہے کوئی ٹھیک ٹھاک ہے ابھی پھٹا نہیں ہے, لیکن وہ آپ کے دل سے اتر گیا, اللہ نے آپ کو اتنی وسعت دی ہے کہ آپ نے اس کی جگہ نیا کپڑا سلوا لیا, تو دے دیجیے کسی کو, ظاہر بات ہے کام آ جائے گا کسی کے. تو یہ نہ سمجھے کہ اس میں اس کو ڈسکرج کیا جا رہا ہے, بلکہ یہ کہ یہ بھی در حقیقت ثواب تو اس میں بھی ہے, خیر تو اس میں بھی ہوگا, لیکن یہ کہ یہاں جو اصل بحث ہے وہ یہ کہ نیکی کی اصل حقیقت, ورچو کی جو اصل ریئلٹی ہے اور اس کی جو حقیقت تک رسائی جو ہے وہ اس کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ جو مال محبوب ہو اسے اللہ کی راہ میں صرف کرو. یہ جو میں نے کہا کہ آج کے حالات میں بہت ریلیونٹ ہے, وہ خاص طور پر میں افغانستان کے لوگوں کے بارے میں, کہ جو لوگ وہاں کچھ گئے ہیں جا کر دیکھ کر آئے ہیں, تو ان کو نے آ کر یہ کہا ہے کہ کوئی شے بھی ان کے لیے ایسی نہیں ہے کہ جو مفید نہ ہو. آپ کے گھر میں بیکار جوتے پڑے ہوئے ہوں وہ نکال دیجئے, دے دیجئے, کپڑے ہوں زائدہ ضرورت نکال دیجئے, دے دیجئے, جو شے بھی ہو وہ دیجئے, اس وقت ان کو ہر شے کی ضرورت ہے. جیسے کہ سورہ قصص میں آیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب وہ پورا سینائی پیننسلا کراس کر کے پہنچے تھے مدیان یا مدین, اور وہاں جا کر اس کے باہر جو کنواں تھا وہاں بیٹھے ہیں, تو اس کے بعد جو دعا کی ہے انہوں نے, رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, پروردگار میں تو ہر اس شے کا محتاج ہوں جو تم میری جھولی میں ڈال دے, ہر شے کا محتاج ہوں, چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی اس وقت میری ضرورت ہے, یا میرا کوئی جاننے والا ہی نہیں, پہچاننے والا ہی نہیں, میرے پاس کچھ نہیں, کوئی پیسہ نہیں, دولت نہیں, مال نہیں, میں تو گویا کہ محتاج, محتاج مطلق جسے کہا جائے, انتہائی محتاج, محتاجی کی کیفیت میں اس وقت ہوں, تو میری جھولی میں جو بھی ڈال دے. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, یہی معاملہ آج افغانستان کا ہو گیا ہے, خاص طور پر یہ جو اس وقت سینکشنز ان پر لگائی گئی ہیں. چنانچہ جمعے میں میں نے اعلان کیا تھا کہ ہر شخص اپنے گھروں میں دیکھے چیزیں, اپنے ٹرنک کھولے, وارڈ روبس دیکھے, جو چیزیں ضرورت سے زائد اور پڑی رہتی ہیں خام خواہ, وہ سال ہر سال سے بھی پڑی رہتی ہیں, جو آپ نے استعمال کبھی نہیں کی ہیں لیکن پڑی ہوئی ہیں. جو اچھے کھاتے پیتے لوگ ہیں ان کے ہاں تو کثرت کے ساتھ یہ صورت حال ہوتی ہے, جوتے کو جوڑے ہیں تو کئی کئی جوڑے پرانے پڑے ہوئے ہیں, وہ کوئی غریب آدمی ابھی اسے کافی استعمال کر سکتا ہے, تو وہ چیزیں دیجیے اللہ کی راہ میں. بہرحال اس وقت اس درس میں اس سے زیادہ بات میں نہیں کرنا چاہتا. اب اگلا مسئلہ آ رہا ہے, خاص مسئلہ ہے, جو یہودیوں نے حضور کے خلاف ایک اسکینڈل کے طور پر اور ایک آپ کے خلاف پروپیگنڈے کا ایک ذریعہ بنایا تھا, اور وہ یہ ہے کہ ان کے ہاں یہود کی شریعت میں اونٹ کا گوشت اور اونٹ کا دودھ حرام تھے, نہ وہ گوشت کو جائز سمجھتے تھے نہ اونٹ کے دودھ کو. اب اس پر اعتراض کرتے تھے کہ یہ جو کہتے تو یہ ہیں کہ ہم اسی شریعت کے پیروکار ہیں جو ابراہیم کی ہیں, ملت ابراہیم حلیف, ملت ابراہیم حنیفہ, لیکن ابراہیم کے زمانے سے تو یہ چیزیں حرام چلی آ رہی ہیں, یہ محمد نے کیسے حلال کر لی صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس کا جواب دیا گیا ہے کہ بات تمہاری غلط ہے, یہ چیزیں حرام نہیں تھیں. ہاں ایک خاص بات ہے جو اس کے پس منظر میں ہے, وہ کیا ہے, کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل. اب الطعام یہاں پہ آیا, الف لام جو ہے وہ عہد کا ہے, معہود, معہود ذہنی, جن چیزوں کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے وہ چیزیں کہ جن کے بارے میں حلت و حرمت کے بارے میں جو ایک اختلاف اور نزاع برپا کر دیا گیا ہے, ورنہ یہ نہیں کہ ہر چیز کھانے سے جائز ہے, یعنی یہ کہ سور کا کھانا کبھی بھی جائز نہیں تھا اور مردار کا کھانا کبھی بھی جائز نہیں تھا, لیکن جو چیزیں عام طور پر کھائی جاتی ہیں یا اس معاشرے میں کھائے جن جن کا گوشت کھایا جا رہا تھا, اب وہ بکریاں ہیں, بھیڑے ہیں, گائے ہیں, بیل ہے اور اسی طرح اونٹ ہے, یہ چیزیں تھیں جو ان کے ہاں کھائی جاتی تھیں, ان کا گوشت کھایا جاتا تھا. کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل, یہ ساری کی ساری کھانے کی چیزیں حلال تھیں بنی اسرائیل کے لیے, الا ما حرم اسرائیل علی نفسی, سوائے اس کے کہ جسے حرام ٹھہرا لیا تھا خود اسرائیل نے اپنے آپ پر. اب یہاں اسرائیل آیا ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کے لیے, اس لیے کہ ان کا جو نام تھا وہ تو یعقوب تھا,
لیکن ان کا خطاب یا لقب جو ہے وہ اسرائیل ہے. اسرائیل عبرانی میں عبداللہ کو کہتے ہیں. اسر سے ہی اسیر بنا ہے, اور ہمارا تنظیمی اسرا ایک بندش جہاں ہو, بندش چند افراد مل کر ایک یونٹ بن گئے ہیں, وہ ہم اسرا کہتے ہیں اسے. اسیر وہ ہے جو بندھا ہوا ہے, بیڑیاں ہیں اس کے یا کوئی اور اس کے کسی زنجیر میں اس نے جکڑا ہوا ہے, وہ اسیر ہے. تو اسر عبد کے لیے, بندے کے لیے, غلام کے لیے. ایل جو ہے عبرانی میں اللہ کے لیے ہے. تو اسرائیل عبداللہ, حضرت یعقوب علیہ السلام کا یہ لقب یا خطاب تھا. انہوں نے اپنے اوپر بعض چیزیں حرام کر لی تھیں, خاص طور پر یہ اونٹ کا جو گوشت ہے. اس کے علاوہ اور بھی ہے, اللہ تعالیٰ نے بعض ان کے علماء کی منہ شگافیوں کی وجہ سے بعض اور چیزیں بھی ان پر حرام کر دی تھیں, جن کا کہ سورہ انعام میں ذکر آتا ہے, وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفُرٍ. بعض چیزیں, وہ جانور وہ کہ جن کے ناخن پھٹے ہوئے نہیں ہوتے بلکہ جن کا وہ ایک ہی کھر ہوتا ہے, وہ بھی ان کے اوپر حرام کر دیے گئے تھے. لیکن وہ بھی اصل میں سزا کے طور پر, کہ انہوں نے بہت مین میخ نکالی, بہت سوالات کیے, تو اس طریقے سے ہوتے ہوتے اپنے اوپر کچھ اور چیزوں کی بندش کرا لی. لیکن اصل مسئلہ جو تھا وہ اونٹ کا تھا. اس کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اس کو نہ کھانے کا عہد کر لیا تھا. اب اس کے ضمن میں دو روایتیں ملتی ہیں. ایک تو یہ کہ عرق النساء کا انہیں عارضہ تھا, سیاٹیکا جسے ہم کہتے ہیں, درد ہوتا ہے کہ جو کولے کی ہڈی سے شروع ہو کر اور پھر پوری ٹانگ میں ہیل تک جاتا ہے, یہ سیاٹیکا. تو یہ عرق النساء اس کو کہتے ہیں, یہ درد. اس کے بعد اس روایت میں دو حصے ہو جاتے ہیں. ایک کا کہنا یہ ہے کہ یہ اطباء نے مشورہ دیا تھا کہ آپ اونٹ کا گوشت نہ کھائیں اور اونٹ کا دودھ بھی نہ پیئے. آج کل ہماری اصطلاح میں جسے کہتے ہیں شاید بادی ہونا, تو شاید یہی تصور اس وقت وہاں موجود ہو کہ یہ گوشت زیادہ بادی ہے. جیسے بڑے گوشت جو گائے کا, بھینس کا گوشت کے بارے میں ہمارے ہاں اب بھی تصور ہے کہ وہ بادی ہوتا ہے. تو اطباء کا کہنا یہ تھا کہ آپ یہ گوشت نہ کھائیں اور اس کا دودھ نہ پیئے, تو اس لیے انہوں نے ترک کر دیا تھا. ایک رائے یہ ہے کہ وہ انہیں بہت محبوب تھا, بہت ہی اس کے مشتاق تھے اس کے کھانے کے, لیکن انہوں نے نظر مانی تھی, اللہ اگر میری مجھے اس عارضے سے, اس تکلیف سے نجات مل جائے تو میں اپنی محبوب ترین چیز ترک کر دوں گا. اور وہ محبوب ترین چیز جو ہے وہ اونٹ کا گوشت تھا جو انہوں نے ترک کر دیا. واللہ عالم کسی وجہ سے انہوں نے اپنے اوپر پابندی لگا لی کہ میں اب یہ اونٹ کا نہ گوشت کھاؤں گا نہ دودھ پیوں گا. یہ چیز پھر ان کی اولاد میں چلی ایسے کہ اس نے شکل اختیار کر لی کہ شاید یہ کوئی شریعت کا ضابطہ ہے یا قانون ہے. اس کی مثال ہمیں ملتی ہے حضور کی زندگی میں بھی, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک موقع پر بعض چیزیں اپنے اوپر حرام کر دی تھی, قسم کھا لی تھی کہ میں یہ استعمال نہیں کروں گا. یا تو مغافیر کا شہد تھا, اور یا پھر یہ کہ کسی کنیز کی طرف آپ کا کوئی التفات ہو گیا تھا جو آپ کے بعض ازواج کو کھلا, تو آپ نے قسم کھا لی. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر فرمایا, یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک. یا آپ کیا کر رہے ہیں, آپ نے کیوں اپنے اوپر حرام کر لیے وہ شے جو اللہ نے آپ پر آپ کے لیے حلال ٹھہرائی ہے, صرف اپنی بیویوں کی رضا جوئی میں. اس میں اندیشہ یہی تھا کہ آپ جو کام کر رہے ہیں تو امت یہ سمجھے گی کہ شاید یہ آپ نے ایک طبع بشری کے طور پر نہیں کیا ہے, ذاتی ویسے ہی فیصلے کی بنا پر نہیں کیا, شاید یہ کوئی شریعت کا حکم ہے. تو چونکہ نبی کا تو ہر فعل جو ہے پھر آگے حجت بننے والا ہے, اسی سے تو استدلال کیا جائے گا, اسی سے بنیاد جو قائم کی جائے گی اپنے تمام دلیلوں کی, لہذا منع کر دیا گیا. لما تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک. اور اس کے بعد یہ بھی فرما دیا گیا, قد فرض اللہ لکم تحلۃ ایمانکم. آپ قسم کھا بیٹھے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے قسم کھولنے کا اور قسم توڑنے کا راستہ بتا دیا ہے, معین کر دیا ہے آپ کے لیے. یہ سورہ مائدہ میں تفصیل سے آ چکا ہے کہ اگر قسم کوئی پورے دل کے ارادے کے ساتھ کھائی گئی ہو اور اسے پھر توڑنا ہو یا کھولنا ہو تو اس کی یہ کفارہ موجود ہے. تو اسی طرح کا معاملہ تھا یہ کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے لیے گویا کہ طے کر لیا تھا کہ اونٹ کا گوشت نہیں کھائیں گے. فرمایا, من قبل ان تنزل التوراۃ. اور یہ واقعہ ہو چکا تھا تورات کے نزول سے قبل. ظاہر بات ہے حضرت یعقوب کے تو کئی سو سال بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام آ رہے ہیں, انہی کی نسل میں تو آ رہے ہیں, انہیں تورات عطا کی گئی. تو یہ گویا کہ کئی سو سال قبل حضرت یعقوب کے کیے ہوئے ایک فیصلے کی بنا پر بنی اسرائیل کے اندر اس چیز کی بندش چلی آئی, حالانکہ تورات میں تو قل فاتو بالتورات فتلوها ان کنتم صادقین. تو اے نبی سے کہیے لاؤ تورات اور پڑھو اسے, اگر تم سچے ہو تو بتاؤ کہاں تورات میں لکھا ہوا ہے کہ اونٹ کا گوشت جو ہے وہ حرام ہے. میں نے اس کے لیے ذرا تحقیق بھی کی تو معلوم ہوا کہ تورات میں تو اتنا کھلا حکم لکھا ہوا ہے, ایوری موونگ تھنگ دیٹ لیویت آن ارتھ شیل بی میٹ فار یو
اب یہ جو پہلی کتاب ہے بک آف جینیسس، سفر تخلیق، اس کے نویں باب کی یہ تیسری آیت ہے. جو بھی زمین پر چلتی ہوئی چیز ہے، جانور جو رہ رہا ہے، جو بھی ہے جاندار، جو بھی ہے، ایوری موونگ تھنگ جو چل رہا ہے، دیٹ لیوتھ آن دی ارتھ شیل بی میٹ فار یو ایون ایز دی گرین ہرب ہیو آئی گیون یو آل دیز تھنگس، جیسے ہم نے ہری جو ہے سبزیاں اس زمین کی تمہارے لیے حلال کر دی ہیں، اسی طرح یہ تمام جو موونگ حیوانات ہیں ان کا گوشت بھی تمہارے لیے حلال ہے. یہی واحد آیت ہے تورات کے اندر، لہذا تورات سے وہ نکال کر نہیں دکھا سکے کوئی حکم اونٹ کی گوشت کی حرمت کا. تو فرمایا اگر تم سچے ہو تو دکھاؤ، اور نہیں دکھا سکے فمن افترا علی اللہ کذبا من بعد ذلک، تو اب اس کے بعد بھی جو شخص اللہ پر تہمت جڑے گا، غلط بات جو ہے اللہ کے اگر منسوب کرے گا، فاولائک ہم الظالمون، تو ظاہر بات ہے کہ پھر وہی لوگ ظالم ہیں، وہی لوگ ہیں در حقیقت کے جو تعدی پر اترے ہوئے ہیں، جو ہٹ دھرمی پر اترے ہوئے ہیں. یہ گویا کہ اسی طرح کی بات ہو گئی کہ جیسے مباہلے کی دعوت حضور نے دی تھی جو نصارہ کو، عیسائیوں کو، اور وہ اس سے کنی کترا کر بھاگ گئے تھے، اسی طریقے سے اس معاملے میں بھی کھلا چیلنج کیا کہ لاؤ تورات، قل فاتوہا فاتو بن تورات فتلوہا، لاؤ تورات اور کھولو پڑھو، ان کو تم صادقین اگر سچے ہو. قل صدق اللہ، کہہ دیجئے دیکھو اللہ نے سچ بات واضح کر دی ہے، حقیقت واضح کر دی ہے، اگر تم مغالطے میں تھے تو اب اس کی تصحیح ہو جانی چاہیے. فتبعوا ملۃ ابراہیم حنیفہ، بس پیروی کرو ابراہیم ہی کے طریقے کی جو یکسو تھے، ہر اعتبار سے یکسو، وما کان من المشرکین، اور وہ ہرگز مشرکین میں سے نہیں تھے. تم نے اگر ابراہیم الاٹ کر دیا ہے بنو اسماعیل کو علیہ الصلوۃ والسلام، تو یہ تمہاری غلطی ہے کہ تم اپنے آپ کو موسیٰ یا عیسیٰ تک محدود رکھے ہوئے ہو، جبکہ ان سب کا کہ جد امجد جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے. تو انہی کے ملت کی، انہی کے طریقے کی پیروی کرو. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدى للعالمین. اب یہاں بھی نوٹ کیجئے کہ جیسے سورہ بقرہ میں نے عرض کیا تھا، دو حصے ہیں، نصف اول میں خطاب اصلا ہے بنی اسرائیل سے، نصف دوم میں خطاب اصلا ہے امت مسلمہ سے، مسلمانوں سے، اور ان دونوں کے مابین ذکر آتا ہے حضرت ابراہیم کا اور حضرت اسماعیل کا اور خانہ کعبہ کی تعمیر کا. اس لیے کہ جب ان کو دعوت دی جا رہی تھی تو اسی بات کی دی جا رہی تھی کہ دیکھو ہمارے اور تمہارے مابین ابراہیم کی شخصیت مشترک ہے، ابراہیم کے بیٹے اسماعیل کی اولاد ہے یہ قریش، جس میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی ہے، اور ابراہیمی کے دوسرے بیٹے اسحاق کی اولاد ان کے بیٹے جو ہیں یعقوب ہیں، جن کی نسل ہے بنی اسرائیل، جن میں کہ یہ یہودیت اور بعد میں نصرانیت پیدا ہوئی ہے. تو اس حوالے سے آؤ کہ ہم جمع ہو جائیں. یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم، ایک چیز ہمارے اور تمہارے مابین مشترک ہے، آؤ اس پر جمع ہو جائیں. تو اب اس کا ذکر یہاں بھی آ رہا ہے، بالکل وہی ترتیب ہے، چونکہ اب نصف اول ختم ہو رہا ہے. نصف اول اس کا 101 آیات پر مشتمل ہے، اور نصف دوم جو ہے 99 آیات پر مشتمل ہے. یہاں تو تقسیم بھی بڑی مکمل ہے، بالکل، یعنی دو ایک آیت کا فرق سمجھیے کہ 100-100 ہوتا تو بالکل مکمل تھی، تو ایک کا فرق ہے کہ وہ 100 کا 101 ہو گیا، اور ادھر 100 میں ایک ہو کر کم ہو کر 99 رہ گئے. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدى للعالمین، یقیناً پہلا گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا، مطلب اللہ کی بندگی اور اطاعت کے لیے اور غلامی کے لیے اور نماز کے لیے، اللہ کی عبادت کے لیے جو پہلا گھر بنایا گیا وہ وہی ہے. للذی لام تاکید کا ہے، وہ یقیناً وہی ہے، بے بکہ جو بکہ میں ہے. یہاں سب سے پہلے لفظ بکہ سمجھ لیجئے، یہ مکہ اور بکہ در حقیقت ایک ہی لفظ ہے، یہ دو لغتیں ہیں ایک ہی لفظ کی. عربی زبان کا بھی قاعدہ یہ ہے، اور یہ مجھے آج ہی اصل میں جب میں صبح غور کر رہا تھا اور میں نے کچھ تحقیق کی ہے تو یہ میرے علم میں اضافہ ہوا کہ عربی زبان میں لام اور بے جو ہے ایک دوسرے کی جگہ آ جاتے ہیں، چنانچہ لازم، لازم کو وہ لازب بھی کہہ دیتے ہیں. یہ تین ان لازب جو حضرت آدم کی تخلیق میں تین ان لازب آتا ہے، وہ گارا جس میں کہ لیس پیدا ہو چکا، چپچپاہٹ پیدا ہو جائے، تو لازم ہم کہتے ہیں چپک جانے کو، لازم لزوم چپک جانا. ملتزم رفیق ہمارا تنظیم کا وہ ہوتا ہے جو واقعی چمٹ گیا اس کے نظم کے ساتھ اور پابندی کر رہا ہو، تو لازم کی جگہ وہ لازم بن گیا. تو نیم اور یہ بے جو ہے یہ ایک دوسرے کی جگہ انٹرچینج ہو جاتے ہیں. اور عراق میں در حقیقت شہر کو کہتے ہی بک تھے، چنانچہ ایک بہت بڑا شہر ان کا ہوتا تھا، اب تو خیر وہ بہت ہی یعنی شاید نام بھی کہیں اس کا باقی رہ گیا ہے، حقیقت کوئی ہے یا نہیں مجھے نہیں علم نہیں ہے. بال بک،
بال ان کا بہت بڑا دیوتا ہوتا تھا مشرکوں کا, تو بال بک وہ شہر کہ جو بال کا ہے, بال کا شہر تو بال بک تھا. تو یہ بکہ, یہ اللہ تعالیٰ کا یہ جو گھر تھا, یہ جو جگہ ہے بکہ, یہ عربی میں پھر بکہ بن گئی ہے. تو بکہ اور مکہ میں کوئی فرق نہیں ہے, بلکہ یہی ہے. اگرچہ یہود نے جو تحریف کی ہے تورات میں, تو اب چونکہ انہوں نے ایک تو تحریف یہ کی کہ حضرت ابراہیم نے جس کی قربانی دینی چاہی تھی اپنے بیٹوں میں سے, وہ اسماعیل نہیں بلکہ اسحاق تھے. نمبر دو یہ کہ وہ قربانی کی جگہ یہ نہیں ہے بلکہ فلسطین ہی میں ہے, اس لیے کہ حضرت اسحاق تو یہاں آئے ہی نہیں, یہاں تو لا کے آباد کیا تھا. تو حضرت ابراہیم نے حضرت ہاجرہ کو اور حضرت اسماعیل کو آباد کیا تھا مکے کے پاس. لہذا اب اگر وہ جو ذبیح اللہ ہیں وہ اگر حضرت اسحاق ہیں تو وہ تو ادھر آئے ہی نہیں تھے. لہذا انہوں نے پھر یہ کہا کہ فلسطین ہی کی ایک وادی کو وادی بکا کہہ دیا گیا, وادی بکا, بکا کو بکا بنایا, رونے والی وادی, کہ وہاں پر جاتے روتے, جیسے ان کی ویلنگ وال ہے جہاں جاتے ہیں روتے ہیں, تو ایسے ہی انہوں نے ایک وادی کا نام وادی بکا رکھ دیا جہاں جا کر کچھ وہاں روتے دھوتے تھے. تو اس سے انہوں نے در حقیقت تحریف کرنی چاہیے. لیکن یہ کہ میں نے آج صبح جب مطالعہ کر رہا تھا میں, تو مولانا عبد الماجد دریابادی چونکہ خاصے بڑے عالم ہیں تورات کے, اور اس کے حوالے جو ہیں ان کی تفسیر میں بہت اچھے مل جاتے ہیں, کہ بالآخر جیوش انسائکلوپیڈیا نے آج یہ مان لیا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ وہ وادی بکا نہیں ہے, یہ بکا ایک اور وادی ہے جو بے آب ہو گیا ہے, جس میں کوئی پانی نہیں, جس میں کوئی چیز اگتی نہیں ہے, وہ وادی ہے. اگرچہ وہ جیوش انسائکلوپیڈیا والے بھی یہاں تک نہیں جا سکے, یہ سچی گولی اتنی نہیں ہضم کر سکے, اپنے حلق سے اتار سکے کہ اس میں واقعتا مان لیتے کہ وہ مکہ ہی ہے, لیکن یہ کہ بارہ وہ وادی بکا سے انہوں نے اس کو ہٹا دیا ہے. تو ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ تھا. اب یہاں خاص طور پر نوٹ کیجیے, اول بیت, پہلا گھر, اس سے ثابت ہوتا ہے, میں آج نوٹ کر کے لایا ہوں جو مراحل ہیں اس گھر کے, تاریخ کے جو مرحلے ہیں اور اس کے جو ادوار ہیں. تعمیر اول اس گھر کی حضرت آدم علیہ السلام نے کی. ظاہر بات ہے کیسے ممکن ہے, وہ اللہ کے نبی تھے, اور اللہ کا نبی ہو اور اللہ اپنے اللہ کی بندگی اور عبادت کے لیے وہ کوئی گھر نہ بنائے, کوئی جگہ نہ بنائے, کوئی معین نہ کرے. تو پہلی تعمیر ہوئی ہے حضرت آدم کے ہاتھوں, اور یہ کہ وہ طوفان نوح تک وہ تعمیر برقرار رہی. طوفان نوح کے وقت جو ہے وہ مسمار ہو گیا, بہ گیا, سارا جو بھی اس کا اوپر کا میٹیریل ہے وہ بہ گیا. صرف یہ کہ وہ جو بنیادیں زمین کے اندر تھیں, زیر زمین, وہ باقی رہ گئی. ظاہر بات ہے سیلاب میں وہ تو نہیں ختم ہوتی, اوپر کی عمارت جو تعمیر تھی وہ ساری بہ گئی. تو پھر تعمیر ثانی جو کی ہے وہ ان بنیادوں پر حضرت ابراہیم اور اسماعیل نے دوبارہ اٹھایا ہے. چنانچہ بہت معنی خیز ہے جو ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں الفاظ, کہ جب وہ ارفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل, جبکہ ابراہیم اور اسماعیل اس ہمارے گھر کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے. قواعد من البیت, قواعد تو موجود تھے لیکن اس کے اندر اب تعمیر اوپر کر رہے تھے, تو گویا کہ قواعد جو ہیں اس کی جو فاؤنڈیشن ہیں وہ پہلے سے موجود تھی. یہی سورہ حج میں آیا, اس بوانا لابراہیم مکان البیت, جبکہ ہم نے معین کر دیا, ابراہیم کو بتا دیا کہ یہ ہے وہ جگہ, دیکھو یہاں پر وہ بنیادیں موجود ہیں, اس کے اوپر ہمارے گھر کی تعمیر کرو. تو یہ یعنی یوں سمجھیے کہ معمار ثانی جو ہے کعبے کے وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. اس کے بعد پھر یہ درمیان میں کسی اور حادثے سے یہ گھر مسمار ہو گیا, تو پھر قبیلہ جرہم جو آ کر آباد ہوا ہے وہاں حضرت اسماعیل ہی کے زمانے سے, پھر انہوں نے اس کی تعمیر کی اثر نو. پھر اس کے بعد یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بالکل ابتدائی دور ہے زندگی کا, اوائل عمر میں, یہ پھر گر گیا تھا, تو اس زمانے میں قریش نے پھر اس کی تعمیر کی ہے. لیکن یہ کہ ان کے پاس سامان تعمیر قدر کم تھا, تو انہوں نے ایک حصہ باہر چھوڑ دیا, چھت پوری کی پوری کو چھت ڈالنے کے لیے سامان نہیں تھا, تو حتیم کا حصہ باہر رہ گیا. یہ حتیم جو اب بھی ہے, جو اب آپ جاتے ہیں جو بھی گئے ہیں عمرے یا حج کے لیے, تو وہ ایک دیوار سی بنی ہوئی ہے, وہ یہ ہے کہ وہ علامت ہے اس کی کہ یہ حصہ بھی, یہ در حقیقت بیت اللہ کا حصہ تھا, لیکن اس میں ان کے پاس چونکہ سامان کم تھا. اسی طرح دروازے دو ہوتے تھے, ایک داخل ہونے کا اور ایک نکلنے کا. انہوں کے پاس سامان کم ہوگا دروازے کو بنانے کے لیے, تو انہوں نے دروازہ بھی ایک ہی رکھ دیا, اور دروازہ اونچا کر دیا تاکہ ہر شخص ہر وقت اس میں داخل نہ ہو, اس کے اندر داخلہ جو ہے وہ اہتمام کے ساتھ خواہ مخصوص اوقات ہی میں ہو. تو یہ کیفیت اس گھر کی تھی حضور کے زمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم. جب حضور نے مکہ فتح کر لیا, تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ روایت موجود ہے کہ حضور نے فرمایا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس کعبے کو گرا کر اور میں اثر نو اس کی پوری جو بنیاد ہے اس کے اوپر اس کی تعمیر کر دوں.
لیکن مجھے اندیشہ ہے ابھی تیری قوم کہا, یعنی یہ قریش حضرت ہے, حالانکہ وہ حضور کی بھی قوم تھی, حضرت عائشہ کی بھی قوم تھی, لیکن یہ جو آپس میں ایک محبت برا انداز ہے کہ شوہر بیوی سے کہ تیری قوم, کہ تیری قوم کا مجھے اندیشہ ہے کہ وہ ابھی ایمان لائی ہے, نو مسلم ہیں, ابھی وہ لوگ فتح مکہ کے بعد ایمان لائے تھے, تو کہیں ان کی کوئی یعنی ان کے اندر اس کی وجہ سے کوئی ایسی کیفیت پیدا نہ ہو جائے کہ وہ الجھ پڑیں اور وہ خام خواہ جو ہے مشتعل ہو جائیں کہ انہوں نے یہ کعبے کو گرانے کا مسئلہ کر دیا ہے. اس لیے کہ کعبے کو گرانا تعمیر تو اثر نو ہوگی, تو گفترومی ہر بنائے کو نہ کعبادہ کنند تو نہ دانی اولا تعمیر را ویرا کنند, نئی تعمیر کے لیے ایک دفعہ تو گرانا پڑے گا, تو یہ گرانا جو ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے احساسات کے لیے ناقابل برداشت ہو جائے. لیکن اس کے بعد پھر جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد عبداللہ ابن زبیر نے اپنی حکومت قائم کی ہے جو 6 سال قائم رہی حجاز میں, تو عبداللہ ابن زبیر نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عائشہ چونکہ ان کی خالہ ہیں تو خالہ سے جو روایت آئی ہوئی تھی اس کے پیش نظر انہوں نے گرایا بیت اللہ کو اور پوری عمارت کے اوپر, پوری بنیاد کے اوپر عمارت کھڑی کر دی. لیکن بنو امیہ تھے ان کے دشمن, جب حضرت عبداللہ ابن زبیر جو ہے وہ شہید کر دیے گئے اور ان کی حکومت جو تھی 6 سالہ حکومت ختم ہو گئی, تو پھر حجاج ابن یوسف نے پھر ان کے بنائے ہوئے گھر کو پھر گرایا اور پھر وہاں پر اثر نو وہی کہ جو قریش کا تھا حضور کے زمانے میں جس بنیاد پر اور جو پر تعمیر آج تک موجود ہے اس کو قائم کر دیا. اس کے بعد جو ہے بعض لوگوں نے چاہا کہ پھر اس کو گرا کر پھر مکمل اپنی اصل بنیاد پر تعمیر کرے, لیکن حضرت امام مالک ابن انس رضی اللہ تعالی عنہ جنہیں ہم کہتے ہیں امام دارالحجرہ, انہوں نے فتویٰ دیا کہ یہ بار بار کا گرانا بنانا ٹھیک نہیں ہے, اب جہاں ہے وہ ٹھیک اسی طرح پر رہنے دیا جائے. وہ دن اور آج کا دن بالکل اسی بنیاد پر اسی تعبیر کے ساتھ خانہ کعبہ موجود ہے, بلکہ اس کے بعد تو آپ کو معلوم ہے کہ کوئی بہت سے حوادث اس پر آئے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے تاحال اس گھر کو بچایا ہوا ہے. ان اول بیت وضع للناس الذی ببکۃ مبارکا وہدى للعالمین, یہ بہت بابرکت ہے اور رہنمائی کا منبع ہے, سرچشمہ ہے تمام جہان والوں کے لیے. اب اس کی تو جو ہے کوئی اپنی آنکھوں سے اس کی گواہی دیکھنا چاہے تو اب حج کا موسم ہے اور حج کے فرضیت کا حکم بھی آگے آ رہا ہے, تو حج کے لیے جائے تو اسے ساری چیزیں اپنی آنکھوں سے نظر آ جائیں گی, کیا کیا برکات وہاں پر ہیں, کیا اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ نشانی عظیم وہاں نظر آتی ہیں. اتنا بڑا مجمع, کوئی مار پیٹ نہیں, کوئی کسی گالم گلوچ نہیں, کسی کے ساتھ کوئی تکلیف دینے کا معاملہ نہیں, اور ہر رنگ کا ہر نقش و نگار والا انسان وہاں آپ کو مل جائے گا, ہر فرقہ وہاں موجود ہے, ہر فرقہ کے لوگ موجود ہیں, کوئی انتشار نہیں, ایک ہی امام کے پیچھے نمازیں ادا ہو رہی ہیں اور نماز کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنا محفوظ رکھا ہے کہ 1400 برس گزر جانے کے باوجود اس کا جو سیکوینس ہے, جو اس کی حیات ہیں, حیاتیں ہیں, رکوع ہے, سجود ہے, ان کی سیکوینس میں کوئی فرق نہیں ہے, بلکہ یہ کہ جو کانگریگیشن ہے, جو اصل جماعت ہے وہ ٹوٹتی نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ کسی نے ہاتھ جو ہے یوں کر لیے, کسی نے نہیں کیے, کسی نے ہاتھ یہاں باندھ لیے, کسی نے یہاں باندھ لیے, کسی نے کھلے چھوڑ دیے, لیکن جو پیریڈ ہے اس کی فارمیشن اس میں کہیں کو رکھنا پیدا نہیں ہوتا. تو مبارکم و ہدل للعالمین فیہ آیاتم بیناتم, اس میں بہت روشن نشانیاں ہیں, جو بھی شخص وہاں جائے مشاہدہ کرے اسے اللہ کی عظیم نشانیوں کا وہاں مشاہدہ ہوگا. مقام و ابراہیم, اب یہ مقام و ابراہیم چونکہ یہاں پر جمع آیا تھا بینات, ورنہ تو ہم بدل کہہ سکتے تھے, سو فیہ آیاتم بیناتم کا بدل ہے مقام و ابراہیم, لیکن وہ جمع ہے اور یہ واحد ہے, اس لیے اس کو مانا گیا ہے کہ یہاں منہا گویا کہ محذوف ہے. اس میں بہت سی نشانیاں ہیں اللہ کی, مثلا ایک زمزم ہے, بہت بڑی نشانی ہے, پانی چلا آ رہا ہے, چلا آ رہا ہے, چلا آ رہا ہے, کتنا پانی وہاں سے کھینچتا ہے کوئی تصور آپ نہیں کر سکتے. پورا عرب کے اندر مدینے چلے جائیے تو مسجد نبوی میں وہی مائے زمزم ہے, آپ چلے جائیے ریاض اور تبوک چلے جائیں اور الخبر چلے, ہر جگہ زمزم موجود. یہ بڑے بڑے ٹینکس جو ہیں جو آپ کے یہاں پیٹرول وغیرہ کے چلتے ہیں ان سے بھی کہیں بڑے, وہ چل رہے ہیں مسلسل دن رات چل رہے ہیں اور بھر بھر کر وہ پانی جا رہا ہے, اور یہ ایک معجزہ ہے. یہ پانی کہاں سے آ رہا ہے, کیا اس کی سورس ہے, پھر اس کی جو کیمیکل جو اس کی کانسٹیٹیوشن ہے وہ بھی ایک معجزہ بنی ہوئی ہے, وہ اس کے اندر غذائیت موجود ہے. 40 دن تک ایک انسان صرف اس کے اوپر جو ہے وہ گزارا کر سکتا ہے کہ اسے کسی اور غذا کی ضرورت نہیں ہوگی. کہاں سے ہے اس کے اندر یہ؟ اسی طرح کی ایک بہت بڑی نشانی یہ ہے کہ جو کنکریاں ماری جاتی ہیں رمی جمرات, اب اگر یہ وہاں سے غائب نہ ہو جائیں تو وہاں تو پہاڑ کھڑے ہو جائیں. 30-30 لاکھ آدمی جو ہے
اور وہ ساتھ ساتھ کنکریاں مار رہے ہیں تو کتنی، لیکن وہ سب صاف ہو رہی. اور کوئی وہاں انتظام حکومت کا نہیں ہے، وہاں سے صفائی کا قطعاً کوئی انتظام نہیں ہے، لیکن حضور نے فرمایا کہ فرشتے جو ہے اٹھا کر لے جاتے ہیں، صرف ان کی کنکریاں باقی رہ جاتی ہیں کہ جن کا حج اللہ کو قبول نہیں ہے. جن کا حج قبول ہو گیا ان کی کنکریاں فرشتے لے جاتے ہیں، یہ جو بڑی بچی رہ جاتی ہیں وہ ہے کہ جن کا حج اللہ کو قبول نہیں ہے. اب یہ نشانیاں ہیں، لیکن انہی میں سے ایک نشانی یہ ہے، مقام ابراہیم. وہ مقام ابراہیم ہے، وہ ایک پتھر ہے کہ جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو کر تعمیر کر رہے تھے. اب دیکھیے، نہ تو اس وقت یہ جو اسکیفولڈنگ آج ہوتی ہے، پیڑ لگائی جاتی ہے طرح طرح کے، اور آج کل تو آپ کو معلوم ہے کہ پائپ اسکیفولڈنگ ہوتی ہے بڑی اہتمام کے ساتھ، تعمیر کے لیے پہلے جو ہے وہ تو پیڑ لگائی جاتی ہے، لیکن وہاں کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں، وہی پتھر تھا، وہی خود اونچا ہو جاتا تھا، خود نیچے آ جاتا تھا، اور اس کو حضرت ابراہیم کی جو بھی ضرورت ہوتی تھی اس کے مطابق وہ اٹھتا اور نیچے. یہ ایک معجزہ ہے. ہمارے جدید جو مفسرین نے اس کے خواب خواہ کی تعبیریں اور کرنے کی کوشش کی ہے، دیکھیں یہ اس دور کا واقعہ ہے جبکہ ابھی انسان جو ہے ذہنی اور فکری اعتبار سے عہد طفولیت میں تھا، بحثیت مجموعی. نبی تو پورے طور پر وہ اس وقت بھی جو ہیں ہر چیز کے جاننے والے تھے، لیکن یہ کہ عام انسان، اور اس وقت اللہ تعالیٰ یہ معجزے جو ہے خرق عادت یہ بہت دکھاتا تھا، جتنے دکھائے گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے جو آل فرعون کو دکھائے گئے، آج تو نہیں وہ معجزے دکھائے جاتے، حضور کے زمانے میں نہیں دکھائے گئے، حالانکہ مطالبہ شریف تھا حضور سے کہ ہمیں وہی معجزہ کر کے دکھاؤ، نہیں دکھائے گئے، لیکن اس وقت یہ معجزہ تھا. اور اس کی خواب خواہ کوئی سائنٹیفک تعویل کرنا، مقام ابراہیم، مولانا اصلاحی صاحب نے بھی یہ غلطی کی ہے، یہ کہہ دیا مقام ابراہیم سے مطالعہ کہ یہاں پر قیام تھا حضرت ابراہیم کا، تو قیام ابراہیم کسی جگہ پر کسی کا قیام ہونا کون سی نشانی ہے؟ اس میں نشانی والی بات کون سی ہے جس کو اتنے اہتمام کے ساتھ بیان کیا جا رہا ہے کہ فیہ آیاتم بیناتم مقام ابراہیم؟ اگر تو صرف رہائشی کا معاملہ ہے تو رہائش تو کسی بھی جگہ ابراہیم کی، اور ابراہیم کی رہائش تو نہ معلوم کہاں کہاں ہوئی، بلکہ مستقل رہائش تو یہاں کبھی ہوئی نہیں، اصل رہائش تو ان کی جو تھی وہ فلسطین میں تھی، وہاں پر اپنے چھوٹے بیٹے نمبر دو بیٹے حضرت اسحاق کے ساتھ رہے ہیں، اس لیے کہ اصل خاندانی بیوی جو ان کی تھی وہ حضرت سارہ تھی. حضرت حاجرہ تو اصل میں جو بادشاہ تھا مصر کا، اس نے ہدیتاً پیش کی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، جیسے اس زمانے کا رواج تھا کنیز کے طور پر، جیسے کہ حضور کی خدمت میں بھی مصر ہی سے پھر وہ آئی تھی ماریا قبطیہ، موقع سے مصر نے بھیجی تھی، اور انہی کے وطن سے اللہ تعالیٰ نے الحضور کو جو بیٹا عطا فرمایا، حضور نے اس کا نام ابراہیم رکھا. یعنی ابراہیم کے پاس مصر سے ایک خاتون آئی کنیز کی حیثیت سے حاجرہ، اس سے اللہ تعالیٰ نے انہیں اسماعیل جیسا بیٹا دیا. ان کی نسل میں محمد ہے، اور محمد رسول اللہ کے بعد پھر ان کے پاس مصر ہی سے ایک کنیز آ رہی ہے ماریا قبطیہ، اور ان کے وطن سے جو اللہ نے بیٹا دیا ان کا نام انہوں نے ابراہیم رکھ دیا. تو گویا دنیا گول ہو گئی اور چکر جو ہے مکمل ہو گیا. بہرحال یہ چیزیں جو ہے ان میں خواب خواہ کی کوئی سائنٹیفک تعویل جو ہے وہ خواب خواہ کا ایک یعنی ایک تکلف ہے جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ بات جو بھی مفسرین کی ہے وہی صحیح ہے کہ اس سے مراد وہی پتھر ہے، وہ اب بھی رکھا ہوا ہے، اور اس پتھر کے اوپر وہ اب نظر ابھی نہیں آتا پورے طور سے، اس کو ایک بلوری جو ہے وہ کیس کے اندر بند کیا ہوا ہے، لیکن اس کے اوپر نشان پاؤں کا موجود ہے. اب ایک پتھر کے اوپر پاؤں کا نشان پڑ جانا یہ خود معجزہ ہے. آخر یہ کہ کیا کوئی وہ ٹنوں وزن تو حضرت ابراہیم کا نہیں تھا، اور وہ پاؤں کے نشان موجود ہیں اس پر مسلسل کتنے عرصے کھڑے رہے ہوں گے، یہ تو آپ اندازہ کر لیجیے. ایک باپ اور ایک بیٹا یہی تو تھے، اور کوئی مزدور تو لگے ہوئے نہیں تھے وہاں پر. اس یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل، ابراہیم اور اسماعیل باپ بیٹا ہی تھے، تو کتنا وقت لگا ہوگا، تو اس میں مسلسل کھڑے رہنے سے وہ یقیناً وہاں جو ہے پاؤں ان کے نشان پڑ گئے. ومن دخلہ کان آمنا، جو کوئی بھی اس میں داخل ہو جاتا ہے وہ امن میں آ جاتا ہے. یہ بھی ایک بہت بڑی نشانی ہے خانہ کعبہ کی. بدترین دور وحشت جو تھا جاہلیت کا، اس میں بھی یہ روایت رہی ہے اس گھر کی کہ باپ کا قاتل بھی اگر حرم میں نظر آ گیا ہے تو بیٹا اسے کچھ نہیں کہے گا، نگاہ نیچی کر کے گزر جائے گا، چاہے وہ سالہ سال سے تلاش میں پھر رہا ہو اپنے باپ کے قاتل کی تلاش میں کہ میں بدلہ لے سکوں اور اسے قتل کروں، لیکن یہ کہ اگر حرم میں نظر آئے گا تو کچھ نہیں کہے گا اسے. کہتے یہ ہے کہ وہاں تو وحوش بھی، اب تو خیر آس پاس وہاں پہ کوئی وحشی جانوروں کے آنے کا سوال نہیں، مکہ بہت بڑا شہر ہو گیا ہے، لیکن پہلے تو چھوٹا سا گاؤں تھا، تو وہاں جو ہے وحشی جانور جو ہے جنگلی وہ بھی کسی کو غضب نہیں پہنچاتے تھے حرم کے اندر. اب یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے باتیں ہیں، اللہ کے معجزات ہیں، ہر چیز جو ہے اس کے قبضۂ قدرت میں ہے. ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. اب یہ لام اور علا کا استعمال یہاں پھر دیکھ لیجئے، اللہ کا حق ہے لوگوں پر
للہ علی الناس، جیسے وہ جو دعا ہے جو میں نے بہت مرتبہ سنائی ہے کہ اے اللہ اس قرآن کو ہمارے حق میں دلیل بنا دے، ہمارے خلاف نہ بنائیو، وجعلہ لنا حجتا ولا علینا، یہ ہمارے حق میں دلیل بن جائے، حجت بن جائے. تو اس اعتبار سے القرآن حجت لکا او علیکا، حدیث یہ ہے کہ حضور نے فرمایا کہ یہ قرآن جو ہے یہ تمہارے حق میں دلیل ہے یا تمہارے خلاف، میرے اور آپ کے خلاف دلیل بن کر کھڑا ہوگا. اللہ یہ مجھے مانتے تھے، پڑھتے نہیں تھے، مجھے مانتے تھے کہ میں تیرا کلام ہوں، لیکن مجھے سمجھنے کے لیے عربی سیکھنے کو تیار نہیں تھے. مانتے تھے میں اللہ تیرا کلام ہوں، لیکن مجھ پر عمل نہیں کرتے تھے. تو یہ حجت بن جائے گی نہیں میرے اور آپ کے خلاف. تو وہی بات یہاں پر ہے، علا آتا ہے کسی کی مخالفت کے لیے اور لام آتا ہے کسی کے حق میں ہونے کے لیے. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اور اللہ کا حق ہے لوگوں پر کہ وہ اس کے اس گھر کا حج کرے. حج کے لفظی معنی قصد کرنا ہے. حاجی وہ ہوتا ہے کہ جو قصد کر رہا ہے، جو واپس آ رہا ہے وہ حاجی نہیں ہوتا. یہ ہمارے یہاں جو لفظ استعمال ہوتا ہے یہ غلط ہے. یہ حاج جو ہے وہ در حقیقت ہے ان کے لیے آمین البیت الحرام، یا اما یومو بھی آتا ہے اور حجہ یحجو بھی آتا ہے، یہ دونوں الفاظ آتے ہیں. قصد کر جو جا رہا ہے وہ حاجی ہے، جو کر کے واپس آ گیا وہ حاجی نہیں ہے. وہ تو حاجی اب دنیا کا، حاجی اپنے گھر کا ہے. وہ اپنے گھر کا قصد کر کے واپس جا رہا ہے تو وہ حاجی اللہ کے گھر کا نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے گھر کا حاجی ہے اس وقت. البتہ جب جا رہے ہیں تب وہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کے گھر کا قصد کرتے ہوئے سفر کر رہے ہیں، تو وہ حاجی ہے. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، البتہ اس کے ساتھ یہ اضافہ لگا دیا جو استطاعت رکھتا ہو اس کے راستے کی، یعنی اس کے سفر کے اخراجات پورے کر سکتا ہو، اور اپنے جو بھی لائبلٹیز ہیں، ڈیپینڈنٹس ہیں اپنے، ان کے اس غیر حاضری کے عرصے تک کے لیے بھی ان کے اخراجات وغیرہ دے کر جا سکتا ہو. یہ نہیں ہے کہ ان کو بالکل بے یار و مددگار چھوڑ کر چل دے، جو ہے پونجی لے کر اور حج کے لیے چلا جائے. نہیں، ان کا اپنا حق ہے، ان کی اپنی ایک ضرورت ہے کہ جو پوری ہونی چاہیے. اگر اتنا ہے اور نہ آپ پر کوئی قرض ہے نہ کسی کا دینا ہے، آپ نے اس اعتبار سے بھی آپ کا دامن صاف ہے، اور پھر اب آپ کے پاس اتنی رقم ہے کہ آپ حج کے اخراجات برداشت کر سکتے ہیں، تو اب آپ پر فرض ہو گیا حج. اور اگر یہ شکل نہیں ہے ان میں سے کوئی بھی، تو پھر حج فرض ہے ہی نہیں. اور یہ لوگ جو پیسے مانگ مانگ کر، چندے کر کے اور بھیک مانگ مانگ کر حج کرتے ہیں، یہ واقعتاً حج کو بدنام کرنے والے لوگ ہیں. وہاں پر بھی جا کر بدنام کرتے ہیں اور حج کو خراب کرتے ہیں. یہ جو سائلین، اور بہت اکثریت جو ان سائلین کی وہاں پر ہوتی ہے، وہ ہمارا ایک خاص علاقہ ہے، یہ سرائکی کا علاقہ جو ہے، یہاں سے بدترین جو ہے انسان وہاں پر بیگرز کی شکل کے اندر پہنچے ہوتے ہیں. یہ مظفر گڑھ ہے اور ڈیرہ غازی خان ہے اور یہ بھاولپور کا ایریا ہے، نیچے تک جو ہے یہ خانپور تک، یہاں کے لوگ بے تحاشا وہاں پر، عورتیں بھی مرد بھی، یہ نہ معلوم کس کس طریقے سے بھیک مانگ کر چلے جاتے ہیں، ٹکٹ خرچ کر لیتے ہیں وہاں پر، پھر جو ہے وہ بھیک مانگتے رہتے ہیں. تو یہ کام، یہ دراصل صحیح نہیں ہے. جس کے پاس استطاعت ہے فرض اسی پر ہے صرف. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، اور جو پھر کفر کرے گا تو اللہ تعالیٰ تو تمام جہانوں سے غنی ہے. اب یہ بڑا لطیف انداز ہے، یہاں کفر کس معنی میں آیا ہے؟ یعنی جو شخص حج کی استطاعت رکھنے کے باوجود اور کوئی مانع نہ ہونے کے باوجود حج نہیں کرتا، وہ گویا کہ ایک طرح کا کفر کرتا ہے. اس کے دو درجے ہیں، ایک تو یہ کہ کوئی شخص حج کو فرض سمجھے ہی نہ، تو وہ تو ہے ہی کافر، وہ تو غیر مسلم ہے، اس کے تو کفر کا فتویٰ بھی مفتی دے دے گا اگر حج کو وہ فرض سمجھتا ہی نہیں. ایک یہ کہ فرض تو سمجھتا ہے، کوتاہی یا نہیں کر رہا ہے، تب بھی یہ مانوی کفر یہ ہے، اس نے انکار تو کیا نہ اللہ کے حکم کا. تو جیسے آتا ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدًا فقد کفر، جس شخص نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا. تو اب یہ کفر کے مختلف درجے ہیں، ایک کفر معنوی ہے، کفر حقیقی ہے، ایک کفر ہے قانونی، دستوری، لیگل، جس کی بنا پر ایک شخص غیر مسلم قرار پاتا ہے. پھر یہ کہ اگر اسلامی قانون ہو تو پھر مرتد قرار دے کر اس کو قتل کیا جائے گا، وہ کفر اور ہے. اور یہ کفر جو ہے اللہ کے احکام کی ناشکری کرنا، اللہ کے احکام کی نافرمانی کرنا، یہ بھی ایک طرح کا کفر ہے. اور میں تو سناتا رہا ہوں ابتدا میں، اب تو بہت عرصہ ہو گیا، شاز ہی کبھی یاد آتے ہیں، سائیں عبد الرزاق صاحب کہا کرتے تھے بڑے اپنے ایک جذب کی کیفیت میں، جو دم غافل سو دم کافر. انسان کا جو سانس بھی اللہ تعالیٰ سے غفلت میں گزرتا ہے، نکلتا ہے، ہر سانس کے ساتھ اللہ کی یاد رہنی چاہیے. اسی کو کہتے ہیں یہ جو پاس الفاظ، صوفیاء کے طریقوں میں سے یہ بھی ہے کہ سانس کی حفاظت کرنا، ہر سانس کے ساتھ اللہ اللہ، ہر سانس کے ساتھ آئے.
اور یہ ہو جاتا ہے. آدمی جو ہے اس کی اگر عادت پیدا کر لے تو وہ ان انٹینشنلی بھی, آپ کسی اور کام میں لگے ہوں گے تب بھی وہ چیز جو ہے وہ چلتی رہے گی آپ کی, اس لیے کہ اس کی کنڈیشننگ ایک ایسی ہو جاتی ہے کہ جس میں پھر وہ آپ کے ارادے کی اس میں ضرورت نہیں ہوتی خاص. بہرحال وہ ان کے ہاں ہے کہ جو دم غافل سو دم کافر, جو سانس غفلت میں نکلا ہے وہ در حقیقت ایک طرح کے کفر میں نکلا ہے. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, تمام جہانوں سے بے نیاز اور بے پرواہ ہے. اب اس کے بعد دو آیات میں تو بڑی ہی پیشنیٹ پلی آ رہی ہے اہل کتاب سے, اور یہ اس سورہ مبارکہ میں دوسری مرتبہ آ رہی ہے. آیت نمبر 70-71 بھی اس سے پہلے آ چکی ہے, اور اس میں بھی وہی انداز تھا بہت ہی جذباتی انداز میں. یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون, اے اہل کتاب کیا ہو گیا ہے تمہیں, تم کیوں اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہو جبکہ تم گواہ ہو کہ یہ اللہ کی آیات ہیں. یا اہل الکتاب لم تلبسون بالحق بالباطل وتکتمون الحق وانتم تعلمون, اہل کتاب تمہیں کیا ہو گیا ہے, کیوں تم حق کے اوپر لبادہ چڑھا رہے ہو, ملمہ چڑھا رہے ہو باطل کا, اور ہماری آیات کا اور حق کا انکار کر رہے ہو جانتے بوجھتے ہوئے. بالکل یہی انداز ہے, بہت پیشنیٹ پلی جس کو کہا جائے, جذباتی انداز. یہ بھی ہے قرآن میں ہے, عقل سے بھی بات کیجئے, جذبات سے کو بھی اپیل کیجئے. عقل سے عقلی انداز میں گفتگو ہوگی, جذبات کو جذباتی انداز کے اندر ان کو اپیل کیا جائے گا. قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ, کہیے اے نبی اے کتاب والو کیا ہو گیا ہے تمہیں, کیوں تم انکار کرتے ہو اللہ کی آیات کا. واللہ شہید علی ما تعملون, اس میں تھوڑی سی دھمکی کا پہلو بھی آ گیا ہے, اللہ گواہ ہے اس پر جو کچھ تم کر رہے ہو. اللہ جانتا ہے کہ تم دل میں مان چکے ہو کہ محمد اللہ کے نبی ہیں, رسول ہیں, نبی آخر الزمان ہیں. اللہ جانتا ہے, اللہ جانتا ہے کہ تم مان چکے ہو دل میں کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, اور تم نہیں مان رہے ہو, زبان سے اقرار نہیں کر رہے ہو. تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو. قل یا اہل الکتاب لم تصدون عن سبیل اللہ من آمن تبغونها عوجا وانتم شہداء, کہیے ہے اہل کتاب تمہیں کیا ہو گیا ہے, کیوں اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہو. ظاہر بات ہے کہ وہ ایک طرف تو خود بھی روکتے تھے. صدا یا سدو, میں نے کئی مرتبہ آپ کو بتایا ہے کہ یہ فعل لازم بھی ہے, فعل متعدی بھی ہے. صدا یا سدو رک جانا, اور صدا یا سدو روکنا, دوسرے کو روکنے کے لیے بھی آئے گا اور خود رک جانے کا. یا سدون عن کا سدودا, یہ منافق جو ہے نبی آپ کی طرف آنے سے رک جاتے ہیں, اور یہ رک جانا خود اور دوسروں کو روکنا یہ ہے. لما تصدون عن سبیل اللہ, کیوں خود بھی رکے ہوئے ہو, خود بھی محروم ہو, اور ہم تو ڈوبے ہیں سنم, تم کو بھی لے ڈوبیں گے. تم اپنے اسی جذبے کے تحت جو ہے ان مسلمانوں کو جو ایمان لے آئے ہیں انہیں بھی چاہتے ہو کہ کھینچ کر تمہیں واپس وہ ان کو لے جائیں اللہ اپنے اسی سابق دین میں. قل یا اہل الکتاب لما تصدون عن سبیل اللہ من آمن تبغونها عوجا, جو ایمان لے آتا ہے تم چاہتے ہو اس کے لیے کوئی کجی پیدا کرو, کسی طرح کے شک و شبہ پیدا کر دو, کوئی دل میں وسوسہ پیدا کر دو, کوئی ڈال دو اس کے دل میں کوئی بات جس سے کہ پھر وہ واپس آنے والے بن جائیں. وانتم شہداء, حالانکہ تم جانتے ہو, یہ ہے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا, تم جانتے ہو کہ یہ محمد اللہ کے رسول ہیں اور یہ دین حق ہے جو محمد پیش کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وما اللہ بغافل عما تعملون, پھر وہی دھمکی کا انداز, اور دیکھو اللہ غافل نہیں ہے اس سے جو کچھ کہ تم کر رہے ہو. اب آخری دو آیات میں خطاب ہے اہل ایمان سے کہ یہ جو کشاکش ہے اور یہ جو یہودی اور نصارہ اس کوشش میں ہے کہ تمہیں واپس پھیر کر لے جائیں, چاہے وہ اپنے دین میں لے جائیں اور چاہے تمہارے سابقہ دین میں چلے جاؤں, اس پر بھی راضی ہیں وہ. یہ وہی مشرکانہ اوہام اور وہی مشرکانہ جو ہے عقائد تم اختیار کر لو, لیکن بہرحال محمد سے انہیں قد ہے, ضد ہے, دشمنی ہے, بغض ہے. وہ چاہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم و فدا و آباؤنا و امہاتنا, کہ ان سے تمہارا دامن جو ہے وہ کس طریقے سے علیحدہ کر دیں. تو اس میں انظر, اب یہ بھی دیکھیے ایک اور نوٹ کر لیجئے پوائنٹ, کہ یہ بھی قرآن مجید میں سورہ بقرہ سورہ آل عمران کے مابین مشابہت والے نکات میں ہے. وہاں بھی جو پہلے 18 رکوع ہیں ان میں خطاب ہے سارا یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل, سوائے ایک آیت کے, غالباً وہ 14 رکوع ہے جس کی پہلی آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا ولکن قولوا انظرنا, اے مسلمانوں دیکھو یہ شرارت کرتے ہیں یہودی, تم راعنا کہتے ہو, یہ راعینا کہہ کر اور حضور کے لیے توہین کا پہلو نکال لیتے ہیں. راعنا, ذرا ہمارا لحاظ کیجئے, ہماری رعایت فرمائیے, آپ ذرا بات دوبارہ فرما دیجئے. اب ظاہر بات ہے کہ حضور اگر ادھر رخ کر کے گفتگو کر رہے ہیں تو ادھر والے نہیں سمجھ پائے ہیں. راعنا, اے حضور ذرا ہماری طرف بھی توجہ فرمائیں, ہمیں دوبارہ یہ بات بتا دیں. تو یہ ان کا ایک مجلسی کلمہ تھا, جیسے آپ کے یہاں انگریزی میں ایکسکیوز می, اب ایکسکیوز می وہ نہ معلوم کس جگہ پر استعمال کر دیتے ہیں, وہ ایک ان کا ایک کلام کا انداز ہے.
اسی طرح کا رعینہ تھا، تو انہوں نے اس کو رعینہ کہنا شروع کر دیا، اے ہمارے چرواہے. اور جب کسی نے کہا یہ کیا کہا تم نے، میں نے تو رعینہ کہا تھا جناب، یہ تو کوئی آپ کے اپنے دماغ میں خلل معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے کہہ دیا رعینہ سن لیا، میں نے تو رعینہ کہا تھا، آپ نے رعینہ سنا ہے تو قصور آپ کے کان کا ہے میرا نہیں. تو اسی طرح کا معاملہ یہ تھا کہ یہاں پر بھی اب کہا جا رہا ہے. یہ ایک ہی مقام ہے جس میں کہ گفتگو ہو رہی ہے اس پورے حصے کے اندر یا ایھا الذین آمنوا سے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین. اے ایمان والو، اگر تم اطاعت کرو گے ان لوگوں میں سے کسی کی کہ جو جن کو کتاب دی گئی تھی، فریقا من الذین اوتوا الکتاب، جنہیں کتاب دی گئی تھی ان کے دو فریق موجود تھے وہاں، یہودی نصرانی، یا یہ کہ ان کے مختلف طبقات تھے، ان کے میں سے کسی کی بھی اگر تم نے پیروی کر لی اور کسی کی بھی بات مان لی، یردوکم، وہ لوٹا کے لے جائیں گے تمہیں، بعد ایمانکم کافرین، تمہارے ایمان لانے کے بعد کافر بنا کر لے جائیں گے، تمہیں مرتد کر دیں گے، تمہارے دین سے تمہیں بچلا دیں گے. وکیف تکفرون وانتم تتلا علیکم آیات اللہ. اب یہ بھی ایک بڑا لطیف انداز ہے مسلمانوں کو سمجھانے کا اور ان کو اس راستے کی طرف توجہ سے روکنے کا، کیسے ہو سکتا ہے کہ تم کفر کرو، تمہارے شایان شان نہیں ہے، بالکل تمہارے لیے یہ چیز جو ہے کسی بھی درجے میں مناسبت رکھنے والی نہیں ہے. کیفا تکفرون وانتم تتلا علیکم آیات اللہ وفیکم رسول، تمہارے مابین تو اللہ کے رسول موجود ہیں اور تمہیں تو اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جا رہی ہے، صبح و شام سنائی جا رہی ہے، تم نماز پڑھتے ہو محمد کے پیچھے اور صلی اللہ علیہ وسلم، تو اگر فجر کی نماز پڑھ رہے ہو تو کتنی اس میں طویل قرات ہو رہی ہے، پھر مغرب اور عشاء، اب ظہر میں اور عصر میں تو ظاہر بات ہے کہ وہ خاموش ہوتا ہے تو امام جو ہے وہ اپنے طور پر پڑھتا ہے تو آدمی نہیں سنتا، لیکن صبح و شام تو تلاوت ہو رہی ہے مغرب میں اور عشاء میں، اور ہماری طرح کی تلاوتیں چھوٹی نہیں ہوتی تھی، حضور کی تو مغرب کی نماز میں بھی تلاوت جو ہے کافی طویل ہوتی تھی، ہمارے ہاں تو مغرب کی نماز میں تو ہم نے آخری پارے کی چھوٹی چھوٹی صورتیں رکھی ہوئی ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہاں تو قرات طویل ہوتی تھی، فجر کی قرات تو بہت طویل ہوتی تھی. تو اس حوالے سے تتلا علیکم آیات، باقی بھی ہر موقع پر جب بھی موقع ہوتا تھا حضور قرآن مجید ہی پڑھ کر سناتے تھے، خطبہ جمعہ ہوتا تھا تو کانا یقرا آیات من القرآن ویذکر الناس، خطبہ جمعہ میں حضور کیا کرتے تھے، قرآن مجید کی آیات پڑھ کر سناتے تھے اور اسی کے حوالے سے تذکیر کرتے تھے، یاد دہانی کراتے تھے. تو کیف تکفرون، کیسے ممکن ہے کہ تم کفر کرو، یعنی ہرگز نہ ان کی طرف توجہ دو، ہرگز ان کی طرف دھیان نہ کرو، ہرگز ان کی بات نہ سنو، ڈونٹ لینڈ این ایئر ٹو دیم، اس لیے کہ اگر تم نے اپنا کان جو ہے ذرا ان کی طرف لگا دیا تو ہو سکتا ہے وہ تمہیں پھر کے لے جائیں، اس لیے کہ ہر شخص کی علمی صلاحیت اور استعداد اتنی نہیں ہوتی، ہر شخص کا ایمان اتنا پختہ نہیں ہوتا. کچھ ابھی تازہ ایمان لائے ہیں، ابھی مدنی دور ہے، شروع کے اندر لوگ ایمان لائے ہیں مدینے کے لوگ، ابھی ان کے ہاں وہ بہت سے لوگ ہیں بڑے جازم ہیں بڑے پختہ بھی ہیں، لیکن کچھ لوگ کچے بھی ہیں. اگر تم نے ان کی باتوں پر توجہ دینی شروع کر دی اور ان کی باتوں کو جو ہے غور سے اور ان کو مخلص سمجھتے ہوئے ان کی باتیں سننا شروع کر دی تو ہو سکتا ہے وہ تمہیں بچلا دے. وہ کیف تکفرون وانتم تتلا علیکم آیات اللہ وفیکم رسولہ، کیسے ممکن ہے کہ تم جو ہے کفر کرو جبکہ تمہیں اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جا رہی ہیں اور تمہارے مابین اللہ کے رسول موجود ہیں. وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور جو کوئی بھی چمٹ جائے اللہ کے ساتھ، جو پناہ میں آ جائے اللہ کی، اصل میں عصمت کہتے ہیں حفاظت، عصمت و حفاظت، عصمت و عفت، عورت کی جو ہے خاص طور پر اس کی پاک دامنی جو ہے اس کے لیے لفظ عصمت آتا ہے، لیکن عصم کا معنی کیا ہے؟ عاصم، لا عاصم اليوم من امر ربی الا من رحم، جبکہ حضرت نوح نے کہا تھا اپنے بیٹے سے، اس کو جب دیکھا تھا کنعان کو کہ ڈوبنے لگا ہے تو کہا تھا کہ اب بچے میرے بیٹے آ جا، اب بھی سوار ہو جا ہماری کشتی میں اور تو کافروں کے ساتھ نہ رہے. انہوں نے کہا ساوی لا جبل یاسمنی من الماء، نہیں نہیں ابا جان آپ فکر نہ کریں، میں ابھی پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، وہ مجھے بچا لے گا اس طوفان سے. یاسمنی عصم کے معنی بچا لینا. جواب میں حضرت انہوں نے کہا دیا لا عاصم اليوم من امر ربی الا من رحیم، آج کوئی نہیں ہے اللہ کے حکم سے کسی کو بچانے والا سوائے اس کے جس پر اللہ تعالیٰ ہی کی رحمت ہو جائے. تو عصمت کے معنی حفاظت کے ہیں. باب افتعال آئے گا اعتصام، تو اپنے لیے حفاظت حاصل کرنا، آپ کسی کی پناہ میں چلے گئے ہیں، جیسے کوئی بچے کو اگر کوئی اندیشہ ہے، کوئی خوف کسی نے ڈرا دیا، بھاگے گا اور ماں کے ساتھ چمٹ جائے گا، وہ ماں کی گود میں پہنچ گیا، ماں کی چھاتی سے چمٹ گیا، وہ سمجھتا ہے کہ میں تو اب آ گیا ہوں کسی بڑی پناہ گاہ کے اندر،
چاہے آپ کو معلوم ہے کہ جیسا کچھ ہوا ہے سن 47 میں بھی اور اب ہوتا ہے, ہوا اس کے بعد سن 70-71 میں ہوا ہے ایسٹ پاکستان میں, کہ کوئی درندہ صفت انسان آگے بڑھے اور اس بچے کو ماں کی گود سے کھینچے, نکالے, اچھالے اور کسی برچے کے اندر جو پھرو دے, ہو جائے گا. لیکن بچہ ماں کی گود میں آ کر سمجھتا ہے کہ میں محفوظ ہو گیا, میں قلعے میں آ گیا ہوں, میری حفاظت اب ہو جائے گی. یہ ہے احتسام, اپنی حفاظت کے لیے کسی کے دامن میں آ جانا. تو فرمایا وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ, جو اللہ کی حفاظت میں آ جائے, جو اللہ سے چمٹ جائے, فقد ہدی الی صراط مستقیم, تو اس کی تو ہدایت ہو گئی ہے سیدھے راستے کی طرف. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.